बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दोम, सबक नंबर 12.1। आप अब इससे वाकिफ हो चुके हैं कि हम इसको अपने सबक को आगे से मजीद 1, 2, 3 का हिस्सा जो है या नाम जो है वो क्यों देते हैं, क्योंकि हम अपने सबक को जो उसका दरसी किताब का नंबर होता है उसमें मजीद तकसीम करते हैं। और तकसीम से हमारी ये मुराद होती है कि हमने उसको कितने दिनों में पढ़ाना है, हमारे उसको पढ़ाने का तरीका क्या होगा। 12वें सबक का उन्वान है हमारे त्यौहार, और आज आपने उसमें जो हासिलात ताल्लुम सीखने हैं या जिन पे काम करना है वो होंगे अमरो नहीं और मनफी और सवालिया जुमले बना सकें, जुमले में फेल, फाइल और मफूल की पहचान कर सकें। सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है, फमन आफा व असलाहा फ़अज्रुहु अलल्लाह, जो माफ कर दे और सुलह कर ले तो इसका अज्र अल्लाह के ज़िम्मा है। बेशक अगर आपको ये लगता है कि आपके साथ किसी का झगड़ा हुआ है और आपके साथ ज्यादती हुई है और आप उसका बदला ले सकते हैं, आपके पास इतनी इस्तिताअत है, आप इतनी ताकत रखते हैं कि आप उसका बदला ले सकते हो, लेकिन इस तमाम के बावजूद आप उसको माफ़ फरमा देते हैं या सुलह कर लेते हैं, माफ़ फरमाते हैं गलती करने वाले को, ज्यादती करने वाले को, और उससे सुलह कर लेते हैं, तो बेशक इसका अजर आपको अल्लाह ताला देगा। और आप इस बात का यकीन रखें कि अल्लाह ताला कभी भी किसी का हक नहीं रखता, बल्कि उसको उससे ज़्यादा नवाजता है। तो जब अल्लाह खुद वादा फरमा रहे हैं कि अगर आपके साथ कोई ज्यादती हुई है, आप किसी के जुल्म के बदले माफ़ कर देते हैं, उससे सुलह कर लेते हैं, तो आप इस बात का यकीन रखिए कि अल्लाह आपको उसका बेहतरीन अजर देगा। छोटी छोटी रंजिशों को दिल में ना बिठाएं और उस पर बदला लेने वाले ना बने। जल्दी से करेंगे दोहराई। आपके साथी कराम, खा वो मुअल्लिम है या मुअल्लिमा है, वो तख्ता तहरीर पर मुख्तलिफ जुमले लिखें, तलबा को बारी बारी बुलाकर जुमलों में रमूज़े औकाफ लगवाएं। ये आपकी दोहराई है जिसमें हमने इससे कबल चूंकि रमूज़े औकाफ पढ़े थे, तो वो एक इबारत लिखती हैं या लिखते हैं। आपने क्या करना है, जिस बच्चे का नाम लेंगे उसने उस इबारत को पढ़ना है, जहां उसको लगे कि उसमें जिस रमूज़े औकाफ की ज़रूरत है उसने उसमें दुरुस्त वाला रमूज़े औकाफ मुतल्लिका जगह पर लगाना है। सरगर्मी को करने के लिए आप क्या करेंगे कि वीडियो को रोकेंगे और फिर सरगर्मी करेंगे। जी यकीनन आप लोगों ने इस सरगर्मी को दोहराई की झैल में किया होगा। देखते हैं कि हमने आज और पढ़ने से पहले की कौन सी सरगर्मी करनी है। आप इससे कबल अमरो नहीं और सवालिया जुमलों के बारे में पढ़ चुके हैं। अब ये बताएं कि अमरो नहीं के जुमले कौन से जुमले होते हैं और सवालिया जुमले किन जुमलों को कहते हैं। चूंकि हम पहले से इन हासिलात ताल्लुम पे काम कर चुके हैं, आप सीख चुके हैं फेल अमर के जुमले कौन से होते हैं, फेल नहीं के जुमले कौन से होते हैं, सवालिया जुमले की क्या पहचान होती है, किस तरह से बनाया जाता है, और एक नहीं कई मरतबा हम इसकी मशक कर चुके हैं मुख्तलिफ मतन के साथ। तो आपने क्या करना है कि मजीद वीडियो को यहीं पे रोकना है और ये जो सवालात हैं आपने इनके जवाबात अपनी मुअल्लिमा को देने हैं, ताकि आप ज़हनी तौर पर तैयार हो और हम अपने आज के सबक का आगाज करें। जी आप सब ने ये सरगर्मी कर ली होगी। आज आप अमरो नहीं के जुमले बनाने की दोबारा से मशक करेंगे और जुमले में फेल, फाइल और मफूल इसकी पहचान की मशक करेंगे। सबसे पहले हमारे पास जिस जुमले में कोई सवाल पूछा गया हो उसको क्या कहते हैं, मस्बत जुमला, मनफी जुमला या सवालिया जुमला। आज हम इसको इस तरह से करेंगे कि आपका साथ में ही आपकी जांच भी हो जाए और पता भी चल जाए कि आपको ये चीज़ कितनी समझ में आई थी। तो ऐसे जुमले जिसमें सवाल पूछा जाए उनको हम सवालिया जुमले कहते हैं, है ना। सवाल पूछा जा रहा होता है ना, किसी बात के मुतालिक दरियाफ्त किया जा रहा होता है, पूछा जा रहा होता है। बुजुर्गों की ताजीम करो, कवायद की रूह से ये जुमला है फेल अमर, फेल नहीं या मनफी। बुजुर्गों की ताजीम करो, अगर आप इसे बोलते हैं, इसको अदा करते हैं, तो ये मस्बत जुमला है। हुक्मिया अंदाज में आपको कोई काम करने का हुक्म दिया जा रहा है, जिसमें हुक्म दिया जा रहा हो उस फेल को हम क्या फेल कहते हैं, फेल अमर। शाबाश। इसी तरह है आजादी की कदर करो, ये जुमला है सवालिया, फेल नहीं का या फेल अमर का। आजादी की कदर करो, अगर आप ऐसे जुमलों को अदा करते हैं तो आपको अदा करने के दौरान में अंदाजा होता है कि ये जुमले हुक्मिया मानी देते हैं। ऐसे जुमलों को हम क्या कहते हैं, फेल अमर। आप फेल,
فائل اور مفعول کے متعلق پہلے سے پڑھ چکے ہیں اور ہم نے اس سے پہلے 2-3 بلکہ اس سے شاید زیادہ مرتبہ اس کی مشق کر لی ہوئی ہے. اب ہم کیا کریں گے کہ اس کی ایک ورک شیٹ حل کریں گے. ورک شیٹ آپ کی جو ہے وہ آپ کو اس سبق کے اختتام پہ جیسے آپ جانتے ہیں آخر میں دی جاتی ہے تاکہ آپ اس کو اگر کلاس میں وقت نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ اسے گھر سے کر کے لائیں. آپ کی جو آج کی ورک شیٹ ہے وہ فعل فاعل اور مفعول کی مطابقت سے. ٹھیک ہے, مزید ہم وضاحت کر لیتے ہیں کہ فعل کس کو کہتے ہیں تاکہ دہرائی بھی ہو جائے اور آپ کو یہ چیز دوبارہ سے ذہن نشین ہو جائے. کسی بھی کام کے کرنے کو فعل کہتے ہیں. فاعل کام کرنے والا, جیسے احمد لکھ رہا ہے, سارا گڑیا بنا رہی ہے, سارا گڑیا سے کھیل رہی ہے, امی کھانا بنا رہی ہیں, باجی کپڑے دھو رہی ہیں, باجی خوبصورت مضمون لکھ رہی ہیں, باجی پینٹنگ کر رہی ہیں, ابو اخبار پڑھ رہے ہیں. ان تمام میں باجی, امی, ابو, سارا, احمد یہ کیا ہے؟ فاعل ہے جو کام کرنے والے ہیں. اور مفعول کیا ہوتا ہے؟ جس پر یا جس کے لیے کام کیا جائے اس کو مفعول کہتے ہیں. جیسے علی نے قرآن پڑھا, باجی نے کپڑے دھوئے. اب اس میں جس چیز پر کام کیا جا رہا ہے, جیسے قرآن پڑھنا, اس میں قرآن جو ہے وہ آپ کا مفعول ہے. کپڑے دھوئے میں کپڑے جو ہیں وہ آپ کا مفعول ہے. میں نے ایک مفصل مضمون لکھا, مضمون پہ چونکہ کام ہو رہا ہے تو مضمون آپ کا ایک مفعول ہے. اسی طرح سے میں نے کرکٹ میچ کھیلا, کرکٹ میچ آپ کا مفعول ہے جس پر آپ کام کر رہے ہیں. تو یہ آپ کے لیے اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ مفعول ہوتی ہیں, یعنی فعل کام کا کرنا, ہونا یا پایا جانا. فاعل جو کام کر رہا ہو, کام کرنے والا. اور مفعول جس پر یا جس کے لیے کام کیا جا رہا ہو, جیسے میں نے آپ کو مثالوں سے وضاحت کی. مزید آپ دیکھ لیجئے, کتاب میں ہے علی نے قرآن پڑھا, ابو نے پھل خریدے اور عائشہ نے آڑو کھایا. ان تمام مثالوں میں علی, ابو اور عائشہ فاعل ہے یعنی کام کرنے والے ہیں. پڑھا, خریدا اور کھایا فعل ہے اور قرآن, پھل اور آڑو مفعول ہے. سمجھ آ گئی ہوگی. دوبارہ سے اب ہم جلدی سے کریں گے ایک انفرادی سرگرمی. آپ کی معلمہ یا آپ کے معلم جماعت میں ایک ایک بچے کو کھڑا کریں گے اور امر یا نہیں یا سوالیہ جملہ بنانے کا کہیں گے. طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ کی معلمہ یا آپ کے معلم جس بچے کا نام لیں گے وہ بچہ کھڑا ہو اور اس کو اگر وہ کہتے ہیں کہ فعل امر کا ایک جملہ بنائے تو اس نے فوراً وہ جملہ بنانا ہے. دوسرے بچے کو کھڑا کریں اور اس کو کہیں کہ جس بچے نے فعل امر کا جملہ بنائے اس کو فعل نہیں میں تبدیل کرے تو اس کو اس میں کریں. اسی طرح کسی بچے سے وہ سوالیہ جملہ بنوا سکتے ہیں اور سوالیہ جملے کو یا اس طرح سے بھی ہو سکتا ہے کہ فعل امر کے جملے کو سوالیہ جملے میں تبدیل کروایا جا سکے. مختلف طریقے ہو سکتے ہیں اس انفرادی سرگرمی کو کرنے کے. اس میں اساتذہ کرام جو ہے وہ خود سے مزید بہتری لا سکتے ہیں, اس کو مزید اپنے ماحول اور اپنے بچوں کی ذہنی استعداد کے مطابق اس میں وسعت لا سکتے ہیں. ویڈیو کو روکیے اور بچوں کو یہ سرگرمی کروائیے. یقیناً آپ سب نے انفرادی سرگرمی کر لی ہوگی. ہماری گروہی سرگرمی ہے آپ کی معلمہ یا آپ کے معلم جملے بولیں اور طلبہ سے فعل فاعل اور مفعول کی نشاندہی کرنے کا کہیں. طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ آپ تختہ تحریر پر چند جملے لکھ دیں اور ایک ایک بچے کو بلائیں اور ہر اس بچے سے اس جملے کے تینوں اجزاء جس میں فعل بھی ہو, فاعل بھی ہو اور مفعول بھی ہو وہ تینوں علیحدہ کروائیں. ساتھ میں آپ اس کا ایک جدول بنا لیں جس میں آپ فعل فاعل اور مفعول کی اوپر اس کے ہیڈنگ دے دیں یا اس کی سرخی لگا لیں. اس کے نیچے متعلقہ خانے میں جو بچہ جو لفظ بتاتا ہے کہ اس کا تعلق فعل سے ہے, فاعل سے ہے یا مفعول سے, اس جگہ پر تحریر کرتے جائیں. یہ ایک دلچسپ سرگرمی ہوگی اس لیے کہ اس میں بچے آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ طلبہ سے خود جملے اخذ کروائیں, وہ اپنا جملہ خود بنائیں اور اپنے ہی بنائے ہوئے جملے میں سے فعل فاعل اور مفعول کی نشاندہی کریں اور آپ کو بتائیں. اس طرح بچوں کی ذہنی استعداد میں اضافہ ہوتا ہے, وہ مزید سوچتے ہیں, وہ کھل کے سوچتے ہیں جب آپ ان کو سوچنے کا اور بولنے کا موقع دیتے ہیں. تو ویڈیو کو روکیے اور یہ گروہی سرگرمی کروائیے. جی تو آپ کی گروہی سرگرمی مکمل ہو گئی ہوگی. مشق میں دیکھتے ہیں ہمارے پاس کیا کام ہے. سوال نمبر 7, دیے گئے جملوں کو سوالیہ جملوں میں تبدیل کریں. آج جشن آزادی کا دن ہے. نانا ابو نے چھت پر جھنڈا لگایا. طلبہ نے ملی نغمہ گایا. یہ میرا ملک ہے اور بچوں نے سبز اور سفید لباس پہنا. ورک شیٹ جس میں آپ سے کہا تھا کہ فعل فاعل اور مفعول کی آپ نے نشاندہی کرنی, اس پہ سوال ہے کہ آپ کے پاس جملے ہیں, ان میں سے ہر جملے سے آپ نے فعل فاعل اور مفعول کو علیحدہ کرنا ہے. اور ایک سوال ہے فعل امر اور فعل نہیں اور سوالیہ جملے آپ نے لکھنے ہیں. ٹھیک ہے,
یہ تھا ہمارا آج کا کام. مجھے امید ہے کہ ہم دہرائی کی ذیل میں یا وہ کام کریں جس کو ہم پہلے بھی کر چکے ہیں. مزید ہم اپنے متن کے ساتھ اس کی وضاحت کرتے ہیں اور جب بھی ہم اس حاصل تعلم پہ دوبارہ کام کرتے ہیں ہم اس میں کوئی نئی چیز سیکھتے ہیں. یقیناً آپ کے لیے آج بھی سیکھنے کے لیے بہت سی چیزیں تھیں, بہت سے نئے طریقے تھے جس میں آپ سرگرمیاں کر سکتے ہیں اور مزید اپنی اس کارکردگی کو پختہ کر سکتے ہیں. ہم اپنے اس سبق کو اگلے حصے میں کل پھر پڑھیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.